یہ جمال الدین افغانی یہ مصر کے اصل میں نہیں تھے، یہ ایران کے تھے، لیکن آپ کو تعجب ہوگا کہ افغانی کہا جاتا ہے، افغانی نہیں، ان کو بہت کچھ کہا جاتا ہے، اپنے آپ کو یہ مشہور کرتے تھے افغانی کے نام سے، یہ 1838 میں پیدا ہوئے تھے اور 1897 میں، یعنی 19ویں صدی کے اندر کی یہ شخصیت ہے۔ اگر دیکھا جائے تو ان کی شخصیت میں کافی غموز ہے، چنانچہ اگر یہ کہیں ماضی کی شخصیت ہوتی تو کہتے ہیں کل مجہول ہے، اتنا زیادہ اختلافات ان کے نام، ان کے لقب میں، ان کے پہناوے میں، ساری چیزیں، کبھی انڈیا میں، کبھی ایران میں، کبھی افغانستان میں، کبھی مصر میں، کبھی ترکی میں، کبھی کہاں کبھی کہاں، اور جہاں جاتے تھے اپنی ایک جمعیت اور تنظیم بناتے تھے، کون ان کا ساتھ دیتا تھا، مطلب اتنی تبدیلی اگر دور حاضر کی نہ ہوتے تو آدمی کہتا یہ کوئی آدمی تھا ہی نہیں، یہ سب افسانہ ہے، لیکن چونکہ دور حاضر کی تھے، سب نے ان کو دیکھا پڑھا ان کی شخصیت کو، اس لیے اس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے۔ اب ان کا لقب لیجئے، یہ کبھی افغانی کہتے ہیں، کبھی استنبولی کہتے ہیں، کبھی اسدا بازی کہتے ہیں، کبھی جمال الدین حسینی کہتے ہیں، کبھی کابلی کہتے ہیں، کبھی انہوں نے رومی کہا جمال الدین رومی، کبھی کہا جمال الدین توسی، بتائیے کتنے القاب انہوں نے اپنائے، 7-8 القاب۔ یہ ساری تفصیل ان کے القاب بدلنے پر دکتور علی عبد الحلیم محمود کی کتاب جمال الدین الافغانی، اس کے اندر ان کی شخصیت کی حقیقت کو انہوں نے بتلایا ہے واضح طور پہ، جمال الدین الافغانی، یہ ان کی کتاب کا نام ہے، علی عبد الحلیم محمود۔ اسی طریقے سے علی الوردی کر کے ہیں، یہ ان کی نسبت کے تعلق سے کہتے ہیں، ان کی کتاب ہے لمحات اجتماعیہ فی تاریخ العراق الحدیث، بڑی کتاب ہے، کئی جلدوں میں ہے، تیسری جلد کے اندر صفحہ 313 پر یہ لکھتے ہیں کہ جمال الدین افغانی کی عادت تھی کہ جس بھی شہر میں جاتے وہ اپنا لقب تبدیل کر لیتے تھے۔ یہ کہتے ہیں کہ میں نے خود دیکھا جب وہ ترکی اور مصر میں رہتے تو خود کو افغانی کہتے، ترکی اور مصر میں جب رہتے تو افغانی کہتے، لیکن جب ایران میں جاتے تو حسینی کہتے۔ ان کے خطوط سے پتہ چلتا ہے کہ وہ خود کو کبھی استنبولی، کبھی کابلی، کبھی روسی، کبھی توسی، کبھی اسدا بازی کہتے تھے۔ جمال الدین افغانی یہ صرف اپنا لقب ہی نہیں بدلتے تھے بلکہ اس سے کہیں زیادہ اپنا لباس اور پہناوا بھی بدلتے رہتے، چنانچہ جب وہ ایران میں جاتے تو سیاہ امامہ پہننے لگتے جو کہ شیعوں کا شعار ہے، ترکی اور مصر میں جاتے تو نیچے ایک باریک ٹوپی اور اوپر سفید امامہ پہنتے، اور یورپ میں جاتے تو ہیٹ پہن لیتے، حجاز میں جاتے تو اقال اور غترہ پہن لیتے، سفر کے دوران کبھی کبھی سبز یعنی ہرا امامہ، ہری پگڑی پہن لیتے تھے۔ ان کی شخصیت پر ایک صاحب نے لکھی ہے ایک بڑی کتاب جمال الدین افغانی پر، اور ان کو ہر اعتبار سے دیکھا ہے ان کی شخصیت کو، کہ ان کی زندگی کا مقصد کیا تھا، اور یہ اس کتاب کی اہمیت یہ ہے کہ انہوں نے شرعی اعتبار سے ان کی شخصیت کو، ان کے کارناموں کو پرکھا ہے۔ دعوت جمال الدین افغانی فی میزان الاسلام، یہ کتاب کا نام، مصطفیٰ فوزی غزال، اس کتاب کے اندر صفحہ 63 پہ لکھتے ہیں کہ پتہ چلتا ہے کہ موصوف کے پاس کوئی خفیہ ایجنڈا ضرور تھا، یعنی ان کے ناموں کی تبدیلی اور لباس اور پہناوے کی اس قدر تبدیلی کو دیکھ کر کے اس طرح کی بات انہوں نے کہا، کہ لگتا ہے کہ موصوف کے پاس کوئی خفیہ ایجنڈا تھا جسے وہ عالم اسلام کے اندر پوری تندوہی سے نافذ کرنا چاہتے تھے، اور ان کے پوچھے ضرور کوئی اسلام کا دشمن تھا جو یہ پلاننگ بنا رہا تھا، اور موصوف سے اس طرح تلون مزاجی اور نام کی تبدیلی کا مشورے دے رہا تھا، آخر میں کہہ رہے ہیں اور حقیقت میں ایسا ہی ہوا، ورنہ ان کی زندگی یا شرعی لحاظ سے کوئی خاص متشرع نہ تھی۔ چنانچہ کہتے ہیں کہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ شراب بھی پیتے تھے، اور بعض بے سوا عورتوں سے ان کے تعلقات بھی تھے، چنانچہ علی وردی نے اپنی کتاب کے اندر لمحات اجتماعیہ فی تاریخ العراق الحدیث کے اندر کہتے ہیں کہ سلیم انجوری، سلیم انجوری یہ جمال الدین افغانی کا ایک عیسائی شاگرد تھا، اسی کا حوالہ دے کے لکھتے ہیں
کہ سلیم انجوری یہ صحافی تھا بہت بڑا اپنے زمانے میں، کتابیں بھی لکھتا تھا اور جمال الدین افغانی کی خوب تعریف کرتا تھا، ان کی دعوت کو عام کرتا تھا، یہ جو کچھ کہتے تھے صحافت کے ذریعے سے اور کتابت کے ذریعے سے اس کو پھیلاتا تھا۔ تو سلیم انجوری کا حوالہ دے کے کہتے ہیں کہ جمال الدین افغانی کو مٹھاس سے نفرت اور کڑواہٹ سے محبت تھی، اکثر چائے نوشی اور تمباکو خوری کرتے رہتے تھے اور کبھی کبھی نشہ خوری بھی کرتے تھے جس میں تھوڑا کونیاک بھی لے لیتے تھے، یہ جو ہے فرانسیسی برانڈ کا شراب ہے۔ کہتے ہیں کہ موصوف کو اسقابات میں چکلے پر بھی جاتے دیکھا گیا ہے، یہ سینٹرل ایشیا میں ایک شہر ہے۔ عورتوں کی بے پردگی پر موصوف کی رائے احمد امین نے اپنی کتاب زعماء الاصلاح فی الاصل الحدیث، اس کتاب کے اندر صفحہ 114 پر انہوں نے نقل کیا ہے کہ جمال الدین نے کہا کہ میرے نزدیک بے پردگی میں کوئی حرج نہیں ہے، بشرطے کہ اسے فسق و فجور کا ذریعہ نہ بنایا جائے۔ بالکل اسی طرح کی بات اخوانیوں کے ایک بڑے عالم حسن ترابی ہیں، ان کی کتاب ہے الدین والفن، اس کے اندر بھی انہوں نے اس طرح کی بات کہی ہے کہ عورت کھلے میدان میں ڈسکو رقص کر سکتی ہے بشرطے کہ وہ رقص شہوت سے خالی ہو۔ قریب قریب ایسی بات یوسف قرضاوی نے بھی کہی ہے ڈرامے کے تعلق سے کہ عورت جو ہے ڈرامے میں شرکت کر سکتی ہے بشرطے کہ وہ شرعی لباس کا دھیان رکھے۔ آپ تعجب کریں گے کہ ان لوگوں نے بعد میں یہ ساری چیزیں، یہ سارے افکار کہاں سے لیے؟ جمال الدین افغانی نے اس طرح کی بات کہی ہے، بے پردگی میں کوئی حرج نہیں ہے اگر اسے فسق و فجور کا ذریعہ نہ بنایا جائے، ڈرامے میں شرکت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے اگر شرعی پردے کا لحاظ کیا جائے۔ ان کے یہاں شرعی پردہ یہی ہے، تھیلی کھلی ہو، چہرہ کھلا ہو، سر ڈھکا ہو، یہ ان کے یہاں شرعی پردہ ہے۔ اور حسن ترابی تو رقص کو بھی جائز قرار دیا اس نے، عورتوں کے لیے رقص کو جائز کہا ہے، لیکن کہا کہ بشرطے کی شہوت سے خالی ہو۔ ایسے ان لوگوں نے آپ دیکھیں گے بہت ساری چیزوں کو اسلامائز کر دیا، مطلب یعنی کیا ایسی کوئی چیز ہو سکتی ہے جو پہلے حرام ہو اور اس کے اندر کچھ شرائط ڈال دیا جائے تو وہ حلال ہو جائے گا، وہ اسلامی ہو جائے گا؟ حتیٰ کہ انہوں نے آپ دیکھیں گے مغربی جمہوریت کو بھی انہوں نے اسلامائز کرنے کی کوشش کی ہے، اس کا نام جو ہے اسلامی جمہوریہ اس طرح سے رکھ دیا۔ تو یہ چیزیں آپ انہی کے یہاں دیکھو گے، اور دور حاضر ہی میں یہ ساری شخصیتیں جن کا میں نے نام لیا یہی مشہور ہیں، اور ان کو جو ہے امت اسلامیہ میں دور حاضر میں ترقی کا جو ہے مثال سمجھا جاتا ہے، آئیڈیل سمجھا جاتا ہے۔ جمال الدین افغانی ہیں، شیخ محمد عبدہ ہیں، سید رشید رضا ہیں، سر سید احمد ہیں، لیکن آپ ان کی شخصیات پر جب نظر دوڑائیں گے کیا ان کے یہاں فکری غلطیاں تھیں، نظریاتی خامیاں کیا تھیں، عقائد میں ان کے کیا غلطیاں تھیں، آپ تعجب کریں گے کہ آخر کون سی ترقی مراد لے رہے تھے اور انہوں نے کیا کر ڈالا مصر کے اندر، کون سا انقلاب برپا کر دیا۔ 100 سال ہو رہے ہیں تقریباً سوائے تباہی اور بربادی کے، یورپ اور ان کے افکار سے مبہوت ہو کر کے سب سے زیادہ انہوں نے دین کے اندر لچک پیدا کی ہے، دینی اصولوں کے اندر انہوں نے انحراف کیا ہے۔ یہ حسن ترابی، یہ یوسف قرضاوی، محمد غزالی، اس طرح سے بہت سارے لوگوں کو آپ دیکھیں گے کہ کیسے انہوں نے کتابیں اتنی تحریر کی، تقریریں کیں، اور کیسے بہت سارے پیش آمدہ مسائل کو انہوں نے اسلام کے اندر شامل کیا اسلامی اصولوں سے انحراف کرتے ہوئے۔ چنانچہ ان کی زندگی پر جو کہ سب سے اہم مانی جاتی ہے اخوانیوں کے یہاں، جمال الدین افغانی اور اس کے بعد محمد عبدہ اور پھر رشید رضا، اور سیاست کے میدان میں مصطفیٰ کامل اور محمد فرید، ان پر تفصیلی گفتگو انشاءاللہ اگلی نشست میں ہوگی۔